बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और लेक्चर कासिम इंसजाद के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज बहुत ही दर्दनाक किस्म की हकीकत आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। हम लोग पटवारियों को या पुलिस को इल्ज़ाम ठहराते हैं कि वो हमसे पैसे लेते हैं, रिश्वत लेते हैं, लेकिन मैं आपको बताता हूँ इस सिस्टम की कारस्तानी कि अगर कोई ईमानदार SHO या पुलिस ऑफिसर को एक मुकदमा मिलता है, उसके कौन कौन से ऐसे अखराजात हैं जो उसको ज़रूर करने पड़ते हैं। ये सिस्टम मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो कोई बंदा अगर ईमानदारी करना भी चाहे ना, वो नहीं कर सकता। अब मिसाल के तौर पर आपने एक दरख्वास्त, एक एप्लीकेशन देनी है किसी भी मुकदमे के करने के लिए SHO के पास, ठीक है। अब वो एप्लीकेशन तो आपने लिखवानी है किसी न किसी से। ये देखें ना, इंसाफ महंगा हो गया इस वजह से कि एक इंसाफ बहुत सारे लोगों के हाथों में चल गया। उसके लिए दरख्वास्त लिखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। दरख्वास्त लिखनी बहुत ज़रूरी है। हालांकि वो सिस्टम ऐसा हो कि अब दरख्वास्त खुद ब खुद लिखी जाए, टेलीफोन पर इतला मिल गई तो हो गई, लेकिन टेक्निकलिटी लोगों को पता नहीं होती। आप मेरे पास आएंगे, मैं लामाला, मेरा एक बिज़नेस है, मेरा एक जिम्मेवारी भी है, लेकिन मेरी एक टेक्निकलिटी है। मैं उसके पैसे भी आपसे मांग सकता हूँ या कोई अर्जी नवीस आपसे मांगेगा, एक्सपर्ट लिखेगा, चले कुछ भी करें तो 500,000 की तो एप्लीकेशन ही आपकी बन जाती है। मेरे पास आए तो मैंने कभी एप्लीकेशन ले ली, लेकिन ये एक सिस्टम मैं बता रहा हूँ। खुदा न खास्ता कोई बहुत बड़ा नुकसान होता है तो एक्सपर्ट को तो वो शामिल करना पड़ता है। तो ये तो पुलिस ऑफिसर्स भी तो एक्सपर्ट होते हैं। चलो जी जाइए तो ज़रा दरख्वास्त लिखवा के आओ, ठीक है। बंदा ज़रा तड़तड़ करने लगता है तो कहना चलो दरख्वास्त लिखवा के आओ। यहाँ पर 500,000 में एप्लीकेशन आ गई आपकी, SHO साहब के पास गए, उन्होंने कहा चले मेडिकल करा के आए। आप मेडिकल की तरफ गए, वहाँ भी 500 2,000 आपका आते जाते इधर उधर मेडिकल वगैरह होना शुरू हो गया। मेडिकल नहीं हुआ तो आपने उसको चैलेंज किया, चैलेंज करके अदालतों में गए, वहाँ पे वकील रखा। अगर मेडिकल नहीं करने दे रहे तो आप वहाँ से इलाका मजिस्ट्रेट को एप्लीकेशन देते हैं, जी मेडिकल कराएं, चाहे वो जना का केस हो या ज़रर का केस हो। पुलिस अगर नहीं कर रही तो, अगर कर भी रही है तो थोड़ा खर्चा होगा, नहीं तो ज़्यादा हो रहा है। वकील साहब के पास गए, उन्होंने मेडिकल की इजाज़त लेके दी, छोटी मोटी फ़ीस लामाला उसने लेनी है, उसने आगे रेफ़र कर दिया। वहाँ पर आप पहुँचे, वहाँ पर ख़र्चा, मिठाई, ईदी वाले लोग मौजूद हैं, आपको लाइन में खड़ा कर दिया। आपने अपना कोई इतबार वाला बंदा ढूंढा कि हाँ जी ठीक है, आप यार कुछ कर दो, मेहरबानी करो, 5,000 अगर देना पड़ गया, THQ तहसील हेडक्वार्टर या DHQ में आपको देना पड़ गया तो वो कर लिया। अब उस दौरान सब कुछ रुका हुआ है। आगे से आप पहुँचे, जनाब चलें जी मौका मुलाजा। अब मौका मुलाजा शुक्र करें कि पुलिस का थाने के साथ हो, अगर वो साथ नहीं होगा तो क्या होगा कि आपको पेट्रोल तो भराना पड़ेगा। वहाँ पर जितनी पैसे होते हैं जो उनको दिए जाते हैं वो इतने होते नहीं हैं, वो दूसरे फंडों में चले जाते हैं। तो आपने पेट्रोल तो कर्टेसी भी देना है, वो अगर कहे कि पेट्रोल डाल के दो तो आपको लेकर जाना पड़ेगा। पेट्रोल आपने डलवाया, दो से वो महंगाई है, 2,000 3,000 4,000 का वो आपने पेट्रोल दिया। वहाँ पर मौके पे पहुँचे, अगर बहुत दूर है, दरिया के दूर पार है या पहाड़ी पर है या जो बकू है तो दूर है बहुत ज़्यादा, तो खाना रोटी वगैरह भी आपने ये सब कुछ कर दिया। अब यहाँ पर ये खर्चे आप खुद अंदाज़ा करते जाएँ। चले हम सोचते हैं कि 2,000 पहले लग चुका है, एक दरख्वास्त पर लग चुका है, 3,000 हो गया। ये छोटी छोटी सी बातों को छोटे छोटे खर्चों में कर रहे हैं। बड़े तो करीब का इलाका था, वहाँ पर पहुँच गए। अब वहाँ पर 2,000 का पेट्रोल, आपने 5,000 आपका खर्चा हो गया। वहाँ से आपने मुलजिम को पकड़ा, मुलजिम भी साथ गया तो थोड़ी बहुत मिठाई, खाना वगैरह अगर नहीं दिया तो सिगरेट यार आपको देनी पड़ जाती है, चलें वो भी ना दें। हम आगे चलें, आगे चलते हुए FIR हो गई। FIR होने के बाद उसके बाद कागज़ खर्चा वो सब कुछ लेना पड़ता है, उसमें मौका मुलाहिज़ा देखना पड़ता है। मौका मुलाहिज़ा हुआ, वहाँ पर आप जब दोबारा गए FIR के बाद, उसके बाद बना, और वहाँ पर अगर 302 या बड़े केसेस हों तो वहाँ पर पटवारी साहब आते हैं, वो भी एक अक्स पार्चा बनाते हैं, वो तो 10,000 20,000 का बनता है। तो 302 में आपको, अभी 302 की तरफ नहीं आ रहा, नॉर्मल मामलात को लेकर चल रहा हूँ। 302 के भी आपको बताता हूँ कितना खर्चा होता है। फिर आगे चले, उसके बाद इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई। उन्होंने कहा जी अपने बंदे लेकर आए। देहातों में तो लोग ट्रॉलियाँ भर के लेकर आते हैं, रिक्शे भर के आते हैं। वो 200 बंदा लेकर आया, ये 200 बंदा लेकर आया। आपकी इन्वेस्टिगेशन हो रही है, बैठे हुए हैं उस इन्वेस्टिगेशन में।
ہر کسی نے اپنے بیان دینے شروع کر دیے، صبح آئے، شام کو بیٹھ کر دوارا ہوا، جتنے بندوں کو لے کر آئے، اور کچھ نہیں تو پانی یا شربت کا گلاس تو اپنے پلانا ہے، وہ خرچہ بھی آپ پر ہی پڑ گیا۔ آگے چلیں، ڈی ایس پی صاحب کو دوسری پارٹی نے اپلیکیشن دے دی، میرے ناجائز مقدمہ ہوا ہے، وہ ڈی ایس پی صاحب کے پاس آپ پہنچ گئے، آر پی او صاحب کو وہاں پھر انکوائری، انہوں نے کہا کہ آپ جائیں آئی ڈی کارڈ اپنے ساتھ لے کر اور بیان الفی لکھوا کے لیں۔ وہ بیان الفی لکھوائیں گے، آپ کو ایک بندے کا بیان الفی 1,000 کا پڑ جائے گا، وہ خرچہ بھی اس میں شامل ہو گیا۔ یہ اب دیکھیں سسٹم کی کارستانی ہے۔ اس سسٹم کو خراب کرنے کے لیے وہ جتنے لیڈرز میری یہ ویڈیو سن رہے ہوں، میڈم مریم نواز صاحبہ سنیں، یا عمران خان کبھی چھوٹ کر آ جائیں، یا نواز شریف صاحب سنیں، یا بلاول زرداری صاحب سنیں، تو یہ سسٹم ہے۔ ایماندار کیا کرے گا مجھے بتائیں؟ قانون تو ایسا ہونا کہ فوری طور پر حل ہو، اچھا یہ مسئلہ ہے، ٹھیک ہے جی کلیئر، اس کو گرفتار، اس کو اندر ڈالو، اس کو باہر نکالو، ختم۔ ہاں ماننا ہے نہیں ماننا، کئی ٹی پی او صاحب ایسے بڑے مشہور ہوئے ہوئے ہیں، وہ محی الدین صاحب کو دیکھیں وہ کیوں مشہور ہوئے ہوئے ہیں، کیسے فیصلے کر رہے ہیں۔ تو اس قسم کے فیصلے پولیس والے اگر کریں تو کیا ہی بات ہے۔ آگے چلیں، پھر کرتے کرتے اب جو سب سے بڑی حیران کن اور تکلیف دہ بات ہے کہ وہ ضمنیہ جو ہیں وہ لکھنے والے اور ہوتے ہیں، اب کمپیوٹرائز والے ہو گئے، لیکن پھر بھی تفتیشی کو ان کو 2,000 روپے دینا پڑتا ہے کم از کم، مجھے ایک تفتیشی صاحب نے بتایا۔ اب یہ سب کچھ کرا کر اگر بیل کا چلے گئے تو وہ بھی آپ، اب وکیل چلیں آپ سے 5,000 ہی لے لیں ایک آفٹر ریسٹ کی، 5 ملزمان ہیں، 25,000 آپ کا ادھر گیا۔ پری اریسٹ میں چلے جائیں تو وہاں پر بھی آپ لامحالہ ہوگا، ضمانت آپ کی ہو گئی تو فی مچلقہ 10 15 100 1000 1500 آپ کا وہاں پر لگ گیا، ادھر بھی خرچہ۔ آگے چلیں، اب پولیس والا، ابھی تو پولیس والے نے کچھ بھی نہیں لیا آپ سے، پولیس والا آپ کے ساتھ کچھ بھی نہ کرے۔ آپ یہ دیکھیں وہ جو چالان جو بنا کر جاتا ہے نا، وہ چالان بھی اگر وہ سبمٹ کرے نا تو 3,000 روپے اس سے لیا جاتا ہے، 2,000 مطلب 5,000 آئیو اپنی جیب سے خرچہ کرتا ہے، ہم ان کے اوپر الزام لگاتے ہیں۔ یہ تو وہ ویسا ہے، باقی کاغذ خرچے اور وہ پٹرول اگر خود لگائے تو پھر کیا ہوگا، کیسے تفتیش ہوگی، کیسے اس کا نظام ہوگا۔ تو یہ سسٹم بہت ہی فرسودہ اور بہت ہی غلط ہے۔ ایسا ان کو تنخواہیں بڑھائیں، ان کا ایسا نظام کریں کہ آپ کا فوری طور پہ مسئلہ ہو۔ ٹھیک ہے ان کے ساتھ آپ کیمرے لگا دیں، کیمرے لگانے سے کچھ نہیں ہوگا جب تک ذہن آپ ٹھیک نہیں کریں گے۔ ذہنوں کے اندر کیمرے جو ٹھیک نہیں ہوں گے نا، یہ عقل نہیں ٹھیک ہوگی، یہ آنکھ ٹھیک نہیں ہوگی، اس نظر کے اندر صفائی ہونی چاہیے، پھر جا کر معاملات ٹھیک ہوں گے۔ ایسے معاملات ٹھیک میڈم نہیں ہوں گے۔ آپ کریں کچھ، آپ بہت اچھا کر رہی ہیں، آپ اس کو آگے بڑھیں۔ عمران خان صاحب نے بڑا اچھا کام کیا تھا، لیکن سسٹم نے ان کو بھی آگے نہیں بڑھنے دیا، تو سسٹم تو وہیں پہ رکا ہوا ہے، معاملات تو وہیں رکے ہیں۔ تو آئیں بڑھ کر ایسے کام کریں کہ یہ معاملات ختم ہو۔ رشوت ختم نہیں کی جا سکتی، لیکن رول ماڈلز اس قسم کے علاقے میں آپ پیدا کر دیں کہ وہ اچھے ہو جائیں۔ ایسے ایس ایچ اوز والنٹیئر کر کے آپ نہ اعلان کریں کہ ہاں جی کون سے 10 ایس ایچ او لاہور کے ہیں جو کہیں گے کہ ہم نے ایمانداری کے ساتھ کام کرنا، حلف کر کے ان کو سامنے کھڑا کر کے پورے میڈیا کو بتائیں کہ جناب یہ 10 بندے ہیں، انہوں نے حلف اٹھا کے کہا کہ ہم اپنی جیب سے خرچہ کرنا پڑے گا تو کریں گے۔ اسی طرح ہو گیا تو ہر ضلع کا ایک ایس ایچ او بھی ہونا، یقین کریں جو ایس ایچ اوز اچھے ہوتے ہیں نا ان کو لوگ یاد کرتے ہیں اور ان کی مثالیں دیتے ہیں۔ سارے اچھے ہیں لیکن وہ بیچارے کیا کریں، اس سسٹم کا حصہ ہیں، اور سسٹم کے اندر پیسے کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا ہے۔ سسٹم اتنا فرسودہ ہو چکا ہے، بھاگ دوڑ میں اتنا۔ آپ دیکھیں 302 کی میں آخر میں بات کر کے ختم کرتا ہوں۔ 302 میں جو پوسٹ مارٹم ہوتا ہے، کبھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ پوسٹ مارٹم کتنے کا ہوتا ہے؟ وہ پرائیویٹ بندہ کہتے ہیں جی، ہمیں تو یہی بتایا جاتا ہے کہ وہ پرائیویٹ ہے، جو چلا جاتا ہے وہ کاٹ چھاٹ کرتا ہے پوسٹ مارٹم کی، اس کو 10-20 ہزار آج سے 5-10 سال پہلے کی بات ہے کہ میں نے دلوایا تھا کہ وہ کرو بھئی پوسٹ مارٹم، اس کی گاڑی لینی جائے گی اور وہ اس کو لے کر آئے گا، پتہ نہیں اور بھی کچھ کرتے ہیں کیا۔ کہ ایک دفعہ تو ہمیں یہاں تک کہا گیا کہ جناب وہ انہوں نے نا کپی پینی ہے، شراب پینی ہے تاکہ وہ جو ہے نا نشے میں وہ ایسا کچھ کر سکتا ہے۔ کیا یار حالات ہیں، میں یہ جرات کر رہا ہوں، یہ سب کچھ آپ کو بتا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کسی کو اس حالات میں نہ لے کر آئے، لیکن کیا کیا جائے۔ تو آپ سے یہ گزارش ہے، تمام دوستوں سے گزارش ہے، سسٹم کا حصہ نہیں بننا، لیکن کچھ ایسا ہو جس سے لوگ اپنے آپ کو سیو کر کے ان معاملات سے بچائیں۔ یہ میری ویڈیو جو تھی تمام تفتیشی حضرات کے حق میں تھی کہ وہ یہ نہ سمجھے کہ
خلاف ہیں. تھینک یو ویری مچ. آپ کی رائے کا میں منتظر رہوں گا, آپ کے کمنٹس کا میں منتظر رہوں گا, اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ پازیٹیو کمنٹس کر کے ہمارے اس معاشرے کو بہتر بنانے میں ہمارا ساتھ دیں گے. تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر.